پیپلز پارٹی کے صوبائی وزیر کی جانب سے شہر میں ترقیاتی منصوبوں کا آغاز کر دیا گیا۔ ڈھرکی شہر کو انڈسٹریل علاقوں سے ملانے والی سب سے پرانی روڈ کا کام شروع کر دیا گیا ہے۔ تفصیلات سکندر ریلی سومرو کی اس رپورٹ میں۔ ڈھرکی میں پاکستان پیپلز پارٹی کے منتخب حلقہ این-19 کے صوبائی وزیر سردار نادر اکمل خان کی جانب سے ڈھرکی میں ترقیاتی منصوبوں کا آغاز کرتے ہوئے سب سے پرانی روڈ جو کہ ڈھرکی شہر کو انڈسٹریل علاقوں اور کئی دیہات سے ملانے والی روڈ کا تعمیراتی کام شروع کرا دیا گیا ہے۔ روڈ کا تقریباً کام مکمل ہونے کو ہے۔ اس روڈ کا گزشتہ کئی دہائیوں سے کام نہ ہونے کی وجہ سے روڈ ٹوٹ پھوٹ کا شکار اور روڈ پر بڑے بڑے گڑھے پڑ جانے کی وجہ سے آنے جانے والے شہریوں کو شدید مشکلات کا سامنا کرنا پڑتا تھا۔ یہ روڈ جو ہے نا ٹوٹی پھوٹی ہوئی تھی، ہماری گاڑی کا بڑا نقصان ہوا تھا، بن جائے ہمارا بہت آسان مقصد۔ یہ روڈ جو ہے نا ٹوٹ پھوٹ کا شکار ہو گئی تھی، ابھی یہ روڈ بن رہی ہے۔ میں چنچی چلاتا تھا، میری چنچی ٹوٹ پھوٹ گئی تھی، وہ ریپیئر کرا کے آیا چنچی کو۔ ابھی ماشاءاللہ گاڑی بھی صحیح ہے، روڈ بھی بن رہی ہے، ساری مشکلات آسان ہو جائے گی۔ ڈھرکی کے شہریوں نے صوبائی وزیر کا شکریہ ادا کرتے ہوئے کہنا تھا کہ اگر روڈ کے ساتھ فٹ پاتھ بھی بنایا جائے تو پیدل چلنے والوں کے لیے بھی آسانی ہو جائے گی اور کسی بڑے جانی اور مالی نقصان سے بھی بچ سکیں گے۔ کیمرہ ٹیم کے ساتھ سکندر علی سمرو، روز نیوز، ڈھرکی۔ اور